السلام علیکم آوازی گجر فیس بک لائیو چینل مات ہر میزبان بشارت چوہان حاضر ہے آج کے پروگرام قوم کا مسائل ناظرین کرام جیسا تم نہیں جانی کہ پچھلے دنوں ہم نے کھڑم کسناٹ کی گجر بستی اور ڈسٹرکٹ اننت ناگ میں ایک ویڈیو دسی تھی کہ جس میں لوکاں نے پانی کی انتہائی زیادہ پچھلے کئی سالوں تو پرابلم تھی اور وہ پرابلم ہمیشہ ہی نہ تھی پانی کی سب تو بڑا مسئلہ تھا اس کے بعد ہم نے اپنے پیج تو بھی لائک کرے اور اپنے اخبار میں بھی دتو اور اس کے بعد آج اس خبر کو اثر ہوئے ہو تمام ڈپارٹمنٹ اور جناب جنی صاحب ات آئے ہو اور ہمارا سینئر جرنلسٹ جناب تصدق صاحب آئے ہو اور ان کو مسئلہ جڑا وہ بہت کلیئر ہو گیا اور انہوں نے ایک بربل سیکشن ہو گیا تو اس کا دوران ہم نے کوئی ات کا جڑا وسنک لوگ کی انہوں نے گل کرے تھا روکے نہیں جی مارا نام محمد دلاور ہے ہم آپ تھارا بہت شکر گزار ہیں کہ جن نے اس ہماری بچھڑی ہوئی بستی کے بیچتم نے اس وقت ڈپارٹمنٹ کا پلیا ملازم آنے یا موقع نمائندہ آنے آن کے ماری یا پانی کی سختی دور کی بہت بڑی سینکشن ہوئی اور بہت بہت شکریہ تو انہوں نے ہماری کوشش اور کی وجہ دو اور تمام ڈپارٹمنٹ آئے اور انہوں نے ایک انہوں نے بہت بڑی سینکشن کو آرڈر بھی ہو گیا تو تھرو کے نائن عبدالعزیز کھٹوان صاحب کھٹوان صاحب آواز کو جنہوں نے ہم کے کہنے کے بہت بڑی ماں اس کڑی جڑو کوئی میڈیا نہیں پہنچو آواز کو ضرور پہنچے اور ہماری اخبار روزانہ قوم بھی ہر ڈیرا ہر گرام پہنچے تو اس ٹائم تھا نا پچھلے کئی سالوں میں پانی کی پرابلم تھی ہمیں آیا ہماری آمی کی فرائض کری اور اہل احکام تک جڑا ان تک پہنچائے اور نہ میری ضروری تیز ایکشن لے گئے اور ایک آیا پوری ٹیم اور آج سینکشن ہو گئی تو تم اس کا بارے میں کیا کہیں آواز گجر کا ہم بہت بہت شکر گزار اس کا نام مارو جو گجر بھائی بشارت احمد چوہان صاحب اس کا ہم بہت بہت شکر گزار ہوں کہ آج پہ گئے 30 سال کی آج پانی کی مصیبت تھی ہم نا جو مسئلہ مارو آج حل کر سکے اس نے اس کا ہم بہت بہت شکر گزار ہوں کچھ آواز گزر گو تو جناب سبزیاں کی ہمارا سختی مصیبت یا ہماری بازریاں تھارے دور ہوئی اس کو تمنا مبارک اور آواز گجر کی تمنا مبارکہ ہاں بڑا خوش ہیں تمنا مبارکہ میں سارا ٹیم ڈویژن بجبرانہ کو تمام ہے کچھ آئے ہماری مشکلات دور ہوگی اس کی بہت بہت تمنا مبارک مبارک انشاءاللہ ہماری کوشش رہے گی کہ جب کوئی عوام نے مشکلات ہوئی اور آواز گجر ہمیشہ پہنچے گی اور اسی کے نام اپنا میزبان چھوڑنے دیو اجازت سلام واپس جمیل کے لیے